أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله تبغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرز وزعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين ف
فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجبار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وصدقنا مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. مجلس کا آغاز ہو چکا ہے. منظوم نذرانہ عقیدت کے لیے میں سب سے پہلے گزارش کر رہا ہوں جناب خوشنود مصطفیٰ صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ معصومین میں منظوم نذرانہ پیش فرمائیں. ایک نعرہ صلوات. کہ اس لیے گھر میں سجایا ہے علم غازی کا, اس لیے گھر میں سجایا ہے علم غازی کا. او گھر میں جنات کی میرے آب و ہوا ہو جائے, او خود چلی آئیں گی زہرا میرے ٹوٹے گھر میں. او گھر میں شبیر کی مجلس جو بپا ہو جائے. ایک صلوات عطا فرما دیں آپ. ایک مطلب کہ روح تازہ ہو گئی جنت کے منظر مل گئے, روح تازہ ہو گئی
جنت کے منظر مل گئے، روح تازہ ہو گئی، جنت کے منظر مل گئے۔ ارے قبر میں جس دم میں پہنچا مجھ کو حیدر مل گئے، قبر میں جس دم میں پہنچا مجھ کو حیدر مل گئے۔ ارے شے کے غم میں توڑی تھیں جن عورتوں نے چوڑیاں، شے کے غم میں توڑی تھیں جن عورتوں نے چوڑیاں، او جنت الفردوس کے ان سب کو زیور مل گئے، جنت الفردوس کے ان سب کو زیور مل گئے۔ ارے حضرت عباس ہیں مولا علی کا آئینہ، حضرت عباس ہیں مولا علی کا آئینہ، ارے چہرے سے چہرہ ملا تیور سے تیور مل گئے، چہرے سے چہرہ ملا تیور سے تیور مل گئے۔ ارے ایک سر دینے چلے تھے راہ حق میں شاہدین، ایک سر دینے چلے تھے راہ حق میں شاہدین، ارے ایک کے بدلے وہاں تو سر 72 مل گئے، ایک کے بدلے وہاں تو سر 72 مل گئے۔ دیکھیں، ارے تین شیطانوں کو پتھر مارتے ہیں سب وہاں، تین شیطانوں کو پتھر مارتے ہیں سب وہاں، تین شیطانوں کو پتھر مارتے ہیں سب وہاں، او حج بیت اللہ سے خوش رنگ منظر مل گئے، حج بیت اللہ سے خوش رنگ منظر مل گئے۔ ایک عشاء ایک صلوات عطا فرمائے، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد۔ حج بیت اللہ سے خوش رنگ منظر مل گئے، ارے ایک اشارے پر نبی کے چاند دو ٹکڑے ہوا، ایک اشارے پر نبی کے چاند دو ٹکڑے ہوا، او پھر اشارہ جب ہوا ٹکڑے برابر مل گئے۔ ایک صلوات عطا فرمائیں، آئیے جناب۔ پھر اشارہ جب ہوا ٹکڑے برابر مل گئے، ارے ایک بیٹا چاہتا تھا سات بیٹے دے دیے، ایک بیٹا چاہتا تھا سات بیٹے دے دیے، ایک بیٹا چاہتا تھا سات بیٹے دے دیے، ارے قسمت راہب کو جب خوشنود سرور مل گئے، قسمت راہب کو جب خوشنود من سرور مل گئے، روح تازہ ہو گئی، جنت کے منظر مل گئے۔ قبر میں جس دم میں پہنچا
پہنچا مجھ کو حیدر مل گئے۔ بس ہماری فہرست کے آخری شاعر میں گزارش کر رہا ہوں بڑے ہی ادب و احترام سے شاعر اہل بیت عالی جناب ہلال نقوی صاحب قبلہ سے کے تشریف لائیں اور بارگاہ معصومین میں منظوم نذرانہ پیش فرمائیں۔ نعرہ صلوات، مطلع سماعت فرمائیں کہ مدح علی نے ہم کو بڑا مرتبہ دیا، کہ مدح علی نے ہم کو بڑا مرتبہ دیا، ذروں کو آسمان کے سر پر بٹھا دیا۔ کہ مدح علی نے ہم کو بڑا مرتبہ دیا، ذروں کو آسمان کے سر پر بٹھا دیا۔ اس نے مطلع سماعت فرمائے کہ مدح ابو تراب میں جو مسکرا دیا، کہ مدح ابو تراب میں جو مسکرا دیا، اس نے حسب کا اور نسب کا پتا دیا۔ کہ مدح ابو تراب میں جو مسکرا دیا، اس نے حسب کا اور نسب کا پتا دیا۔ اور یہاں سے شعر سماعت فرمائیں کہ ہر بار مشکلوں میں کہا یا علی مدد، کہ ہر بار مشکلوں میں کہا یا علی مدد، ہر بار مشکلوں نے ہمیں راستہ دیا۔ کہ ہر بار مشکلوں میں کہا یا علی مدد۔ ایک صلوات کی گزارش ہے حضرات، ایک صلوات کی گزارش ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہ ہر بار مشکلوں نے ہمیں راستہ دیا۔ اور سماعت فرمائیں کہ آؤ اسی سے ہو کے چلیں ہم حسین تک، کہ آؤ اسی سے ہو کے چلیں ہم حسین تک، ہر نے جو ایک نجات کا راستہ بنا دیا۔ کہ آؤ اسی سے ہو کے چلیں ہم حسین تک، ہر نے جو ایک نجات کا راستہ بنا دیا۔ شعر سماعت فرمائیں حضرات یہاں سے کہ عباس کے جلال نے حملہ کیے بغیر، کہ عباس کے جلال نے حملہ کیے بغیر، جو بھی نظر اٹھی اسے فوراً گرا دیا۔ کہ عباس کے جلال نے حملہ کیے بغیر، کہ جو بھی نظر اٹھی اسے فوراً گرا دیا، جو بھی نظر اٹھی اسے فوراً گرا دیا۔ شعر سماعت فرمائیں حضرات کہ کیسے شفا ملی ہے تمہارے مریض کو، کہ کیسے شفا ملی ہے تمہارے مریض کو، کیا ماتمی سبیل کا پانی پلا دیا۔ کہ کیسے شفا ملی ہے تمہارے مریض کو، کہ کیا ماتمی سبیل کا پانی پلا دیا۔ کیسے شفا ملی ہے تمہارے مریض کو، کیا ماتمی سبیل کا شکریہ بہت بہت پانی پلا دیا۔ اور حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ کیسے شفا ملی ہے تمہارے مریض کو، کیا ماتمی سبیل کا پانی پلا دیا۔ کہ کیا ماتمی سبیل کا۔ اور حضرات شعر سماعت فرمائیں، ذاتی عقیدت سے تعلق ہے، کہ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، کہ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، ہم نے وہ اتحاد کا خیمہ جلا دیا۔ کہ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، کہ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، ہم نے وہ اتحاد کا خیمہ جلا دیا۔ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، ہم نے وہ اتحاد کا خیمہ جلا دیا۔ کہ زہرا کے قاتلوں کا جہاں احترام ہو، ہم نے وہ اتحاد کا خیمہ جلا دیا۔ اور حضرات یہاں سے اس سلسلے کے تین شعر اور ایک مختصر سی نظم سماعت فرمائیں کہ زینب نے، خاص طور سے سماعت فرمائیں کہ زینب نے، حسن بھائی، کہ زینب نے قصر شام تیرے بامودر کے ساتھ، سماعت فرمائے لکھنؤ کا مجمع ہے، کہ زینب نے قصر شام تیرے بامودر کے ساتھ
بنیاد میں جو سنگ تھا وہ بھی ہلا دیا کہ زینب نے قصر شام تیرے بامدر کے ساتھ بنیاد میں جو سنگ تھا وہ بھی ہلا دیا اور دیکھیں حضرات ایک موضوع رہتا ہے, ایک موضوع دوران اذان, دوران مجلس حسین علیہ السلام اور اذان کے متعلق ایک موضوع رہتا ہے, خیال ہے وہ سماعت فرمائے حضرات, کہ خاموش ہو کے عابد بیمار نے یزید مولانا روح ازاں ہے کون یہ سب کو بتا دیا اور حضرات یہ سلسلے کا آخری شعر کہ گھبرا کے تیر اپنی کما سے نکل پڑے اکبر تیری اذان نے اتنا ڈرا دیا کہ خبرا کے تیر اپنی کما سے نکل پڑے اکبر تیری اذان نے اتنا ڈرا دیا اور حضرات یہ سات آٹھ شعر کہ میں کچھ مخصوص لوگوں سے یہ با اعلان کہتا ہوں انہیں تانا زنی کی میں کوئی مہلت نہیں دوں گا اگر کوئی ضرورت سامنے آ جائے گی میرے علی موجود ہیں اللہ کو زحمت نہیں دوں گا شکریہ. اور حضرات اختتام کلام کے طور پر یہ ایک تعزیتی نظم ہے آپ کی اجازت سے, اور اسم کاظم صاحب کے لیے کرب ہے, سماعت فرمائیں ہر آئینے سے عکس اٹھاتا چلا گیا, ایک صلوات بھیجیں آپ کا بہت محمد انباؤل محمد, کہ ہر آئینے سے عکس اٹھاتا چلا گیا, ایک صلوات اور بھیجیں حضرات سہل سننے کا دیں, صلی علی محمد انباؤل محمد, دو تین منٹ کی زحمت ہے جی. سماعت فرمائیں مولانا خاص طور سے کہ ہر آئینے سے عکس اٹھاتا چلا گیا جو مرکز نظر تھا وہ چہرہ چلا گیا اور جہاں سے شعر سماعت فرمائیں کہ لایا تھا وہ خزانہ ذکر ابو تراب, سماعت فرمائیں کہ لایا تھا وہ خزانہ ذکر ابو تراب ہر گام مفلسوں میں لٹاتا چلا گیا سماعت فرمائیں کہ صابر سخی امین عزادار کربلا وہ خوشبوؤں کا ابر تھا برسا چلا گیا اور حضرات وہ خوشبوؤں کا ابر تھا اور سماعت فرمائیں حضرات شعر یہ کہ ذکر علی میں تھے اسے دار و رسن عزیز آنکھوں میں لے کے خواب ادھورا چلا گیا آنکھوں میں لے کے خواب ادھورا چلا گیا
اور شعر سماعت فرمائیں کہ آؤ کریں شمار کہ اس حق بیان کے کہ آؤ کریں شمار کہ اس حق بیان کے ہمراہ اس جہان سے کیا کیا چلا گیا کہ آؤ کریں شمار کہ اس حق بیان کے ہمراہ اس جہان سے کیا کیا چلا گیا. اور حضرات یہ شعر بھی سماعت فرمائیں کہ قدموں میں بو تراب کے جا کر ہوا غروب کہ قدموں میں بو تراب کے جا کر ہوا غروب وہ ایک آفتاب تھا چمکا چلا گیا کہ وہ ایک آفتاب تھا چمکا چلا گیا. اور شعر بھی سماعت فرمائیں کہ ذکر ابو تراب کے منبر اداس ہیں کہ ذکر ابو تراب کے منبر اداس ہیں جو سب سے منفرد تھا وہ لہجہ چلا گیا کہ ذکر ابو تراب کے منبر اداس ہیں جو سب سے منفرد تھا وہ لہجہ چلا گیا. اور یہ ایک شعر آخری اور ایک مقطعے کا شعر بس زحمت تمام کہ وہ ہم گناہ گاروں کو بانٹے گا حشر میں وہ ہم گناہ گاروں کو بانٹے گا حشر میں لے کر ثواب اتنا زیادہ چلا گیا کہ وہ ہم گناہ گاروں کو بانٹے گا حشر میں لے کر ثواب اتنا زیادہ چلا گیا. اور مقطع سماعت فرمائیں زحمت تمام کہ محسوس ہو رہا ہے ہمیں جیسے اے ہلال کہ محسوس ہو رہا ہے ہمیں جیسے اے ہلال میسم کے ساتھ ساتھ زمانہ چلا گیا. حضرات جو علماء کرام اور مومنین اب تک تشریف لا چکے ہیں میں ان سب کا اپنے اور اپنے بیٹوں کی طرف سے اور مؤسسہ صاحب وقات الانوار کی طرف سے اظہار احسان مندی کرتا ہوں. اور مجھے یقین ہے کہ ابھی جو حضرات تشریف لانے والے ہیں ان سے بھی میں اظہار تشکر کروں گا. اب میں بصد ادب بصد احترام دس بستہ گزارش کرتا ہوں سرکار فخر الخطباء علی جناب مولانا لیاقت صاحب قبلہ سے کہ وہ ہمیں اپنے خطابت سے سرفراز کریں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام علی النبی الامی العربی القرشی مکی المدنی لبتہی تامی سید المزی الکوکب الدری صاحب البقار والسکینہ المدفون بارض المدینہ العبد المؤید بالرسول المسدد المصطفی الامجد المحمود الاحمد حبیب الہ العالمین شفیع المذنبین رحمت للعالمین مولانا و مولا الکونین رسول الثقلین جد الحسن والحسین ابو القاسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ بیت طیبین الطاہرین المعصومین المظلومین الغر المآمین ولعنت الدائمة الباقية على اعدائهم وغاصب حقوقهم ومنکر فضائلهم مجمعین من الآن الى قیام یوم الدین. اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه وقوله الحق ووعده القائلين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو الغفور العزيز صلوات. برادران ایمانی ہزارہا درود و سلام ہوں جناب سید الشہداء شہید کربلا اور شریکت الحسین جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ
کہ جن کے تصدق میں ہم کو یہ عظیم الشان دانشگاہ ملی جس کا نام مجالس اہل بیت ہے. یہ دانشگاہ ہم کو ملی اور ہزارہا سلام اس شہید پر جس نے اپنے دونوں ہاتھ کٹوا کر دنیا کو لاکھوں ہاتھ دے دیے عزاداری امام حسین علیہ السلام کے لیے. اس سے پہلے کہ میں آپ حضرات کی خدمت میں اس سلسلے میں کچھ بیان کروں چند باتیں کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں. صلوات دینے محمد آل محمد پر. دین اور وہ بھی دین اہل بیت جس کو دین اسلام کہا جاتا ہے دراصل دین اہل بیت ہے, اور دین اہل بیت جذبات کو پیچھے رکھتا ہے عقل کو آگے رکھتا ہے. یہاں جذبات عقل کے قدم بقدم چلتے ہیں, یہاں نہ بے عقلوں کا کام ہے نہ ان پڑھوں کا کام ہے. تو یہ دین جو ہے پیغام دیتا ہے کہ جذبات کو اپنے قابو میں رکھو اور عقل سے کام لو. ہمارے علماء کا یہ ایک متفقہ فیصلہ ہے کہ جو کوئی اہل بیت علیہ السلام کا مخالف ہو سب سے پہلی نعمت جو اس سے چھین لی جاتی ہے وہ عقل ہوتی ہے. جہاں عقل نہیں ہوتی وہاں دین نہیں ہوتا, جہاں عقل نہیں ہوتی وہاں اسلام نہیں ہوتا, جہاں عقل نہیں ہوتی وہاں سمجھ نہیں ہوتی. لاکھ سمجھائیے نہیں سمجھ میں آئے گا. قرآن مجید صرف پڑھنے والی چیز نہیں ہے سمجھنے والی چیز ہے. قرآن کو سمجھیے اور پڑھیے, جھوم جھوم کے پڑھیے, جھوم جھوم کے پڑھیے, گھوم گھوم کے پڑھیے, مگر وہ بات جو سمجھنے میں ہے وہ جھوم جھوم کے اور جھوم جھوم کے اور گھوم گھوم کے پڑھنے میں نہیں آ سکتی. آپ آپ سجدوں پر سجدے کیے جائیے, آپ قرآن دھو کر پیے جائیے, جو بھی آئے سمجھ میں کیے جائیے, شرط کچھ اور ہے بندگی کے لیے. شرط کچھ اور ہے بندگی کے لیے. برادران ایمانی, قرآن مجید سمجھنے کی چیز ہے, سمجھنے کی چیز ہے قرآن مجید. مولائے کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, تعلم القرآن انہ احسن الحدیث, تم قرآن کی تعلیم حاصل کرو, بہترین گفتگو قرآن ہے. جس کی کنیزیں قرآن میں گفتگو کرتی ہوں یہ اس کا کلام ہے. قرآن سیکھو, قرآن پڑھو. سیکھو کا مطلب یہ کہ سمجھو. ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ قرآن ربیع القلوب ہے, یعنی قرآن مجید دلوں کی بہار ہے. قرآن پڑھو, قرآن کو سمجھو. قرآن پڑھنے والے بہت زیادہ ہیں اور بہت زیادہ قرآن پڑھتے ہیں لیکن بہت زیادہ سمجھتے نہیں ہیں. قرآن کو سمجھیے. مثال کے طور پر میں ابھی اسی آئے وفید آئے میں ایک جملہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. دکتور محمد حسن لبنان کے اہل سنت کے جید عالم ہیں, انہی نے اپنے قرآن مجید کے حاشیے پر عربی کا عربی میں ترجمہ کیا ہے, تو اس میں من یقترف حسنتن کا ترجمہ کیا ہے, قبل و قبا تشریف فرما ہے. ومن یقترف حسنتن کا ترجمہ کیا ہے, یکتسب بہ طاعتن,
میں اب یہ ترجمہ عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، بابرکت ہے وہ اللہ، بلند مرتبہ ہے وہ خدا، تبارک الذی بیدہ الملک، جس کے ہاتھوں میں ملک ہے، اللہ کا جو ملک ہے اس کی سرحدیں نہیں ہیں، نہ اس کی کوئی سرحد کو معلوم کر سکتا ہے کہ اللہ کی حکومت کی سرحدیں کہاں ہیں، صلی اللہ علیہ محمد آل محمد کہاں تک ہیں، اگر کوئی خلا کو ناپ سکتا ہے جو خود ایک مخلوق ہے، میرے متوجہ رہیں، صلی اللہ علیہ محمد آل محمد پر، اگر کوئی خلا کو ناپ سکتا ہے تو یہ سمجھیے کہ کسی حد تک اس نے اللہ کی سلطنت کی حدود کو ناپ لیا، لیکن وہ خلا ہی کو نہیں ناپ سکتا تو اس کی حکومت کو کہاں سے ناپے گا؟ تو ارشاد ہوتا ہے بید الملک وہ والا کل شین قدیر، اور ایسا وہ مالک الملک ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، ہوا والا کل شین قدیر، خلق الموت والحیات، اور یہ وہ مالک ہے، یہ وہ مالک ہے جس نے موت اور حیات کو خلق کیا ہے، لیبلوکم تاکہ تم کو آزمائے، ایوکم احسن و عملا، تم میں سے سب سے اچھا، سب سے بہتر، سب سے افضل عمل کس نے کیا ہے؟ صلی اللہ علیہ محمد آل محمد، کس نے عمل کیا ہے؟ سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ فیصلہ یہ کرنا ہے، کیا نماز، جس کے لیے جناب سرور کائنات نے فرمایا الصلاۃ قرۃ عینی، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ سب سے بڑا عمل ہے، روزہ، حج، زکوٰۃ، دیگر فروعات، یہ سب سے بڑا عمل ہے، یا اس کے علاوہ بھی کوئی اور عمل ہے؟ اگر اس کے علاوہ بھی کوئی عمل ہے تو اس کی توضیح و تشریح ہونا چاہیے، اور ہمارے پاس توضیح و تشریح یا حدیث سے ہوگی یا قرآن کی قرآن سے ہوگی، یا قرآن کو قرآن کے سامنے کوئی حدیث لائیے اس سے استدلال کیجئے، یا تفسیر کا تفسیر سے، آیت کا آیت سے، آیت کی آیت سے تفسیر کیجئے، آیات کی آیات سے تفسیر کیجئے، یہ ہمارا قاعدہ، تو ہم کو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، احسن عمل، عمل تو ہزاروں ہیں، بے شمار عمل ہیں، ہر عمل اپنی جگہ ایک اہمیت رکھتا ہے، جس آدمی کو، جو کوئی آدمی اگر کسی چھوٹے سے عمل کو سمجھتا ہے کہ یہ چھوٹا ہے، میں کیا معلوم کہ خدا کی نظر میں وہ کتنا بڑا ہے، کوئی بڑے سے بڑا عمل ہے لیکن خدا کی بارگاہ میں وہ کتنا چھوٹا ہے یہ کسی کو نہیں معلوم، کیونکہ وہ تو جانتا ہے نا کس نے کیا کیا ہے، کیسے کیا ہے، وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ٹھیک ہے نہیں، یہ خدا وہ ہے جو ذرے ذرے کا علم رکھتا ہے، قرآن ایک علم ہے جس میں ذرے ذرے کا علم ہے، قرآن ایک علم ہے جس میں ذرے ذرے کا علم ہے، اب عالم بھی سکھانے والا ایسا چاہیے کہ جو ذرے ذرے کا علم رکھتا ہو، صلی اللہ علیہ محمد آل محمد، ذرے ذرے کا علم رکھتا، ذرے ذرے کا علم ہونا چاہیے اس کو، اور ایک درمیان میں ایک بات آپ کی خدمت کروں، خلق الموت والحیات، اس نے موت اور حیات کو پیدا کیا ہے، یعنی موت بھی مخلوق ہے اور حیات بھی مخلوق ہے، جب دونوں مخلوق ہیں تو مخلوق کا مخلوق سے ڈرنا کیا، مخلوق سے مخلوق ڈرے یہ تو بہت بری بات ہے، اسی لیے میرے اور آپ کے آقا نے کہا کہ مجھے موت کی پرواہ نہیں، چاہے میں موت پر چلا جاؤں چاہے موت میرے پاس آ جائے، صلی اللہ علیہ محمد آل محمد، کوئی پرواہ نہیں،
میں موت پر چلا جاؤں یا موت مجھ پر آ جائے مجھے کوئی پرواہ نہیں اس کی. تو جب علی کو موت کی پرواہ نہیں تو علی والوں کو موت کی پرواہ کیوں ہونا چاہیے؟ علی والوں کو تو موت آتی ہی نہیں, شہادت ملتی ہے. موت کی کوئی پرواہ نہیں, کہا موت کی کوئی پرواہ نہیں, ڈرو مت موت سے, موت تمہارا کیا بگاڑ لے گی, وہ تو آنا ہی ہے. اور یہ تو ایک عجیب بات ہے کہ جو چیز آنے ہی والی ہے اس کو آنا ہی ہے, پھر اسے ڈرنا کیسا؟ مرنا ہے تو ڈرنا کیسا؟ مرنا ہے بھائی. تو ارشاد فرمایا کہ ہاں یہ سب کچھ صحیح ہے, پر میں جلدی جلدی اپنی منزل کو طے کرنا چاہتا ہوں. برادران ایمانی, میں نے ابھی کچھ عرض کیا تھا تھوڑی دیر پہلے, ومن یقترب حسنۃ نزد لہ حسنا. سلسلہ کہاں سے ہے؟ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ ونزد لہ حسنۃ ومن یقترب حسنۃ نزد لہ حسنا. ومن یقترب حسنۃ نزد لہ حسنا. دیکھیے یہ عمل ہے, اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے قل لا اسألکم, میں تم سے کوئی سوال کرتا ہی نہیں ہوں اجر رسالت کا, کوئی سوال نہیں کرتا. اور اگر اجر دینا ہی چاہتے ہو تو پھر تم مودت اہل بیت کرو, اہل بیت سے محبت کرو. اگر اجر دینا چاہتے ہو, پیغمبر کی 23 سالہ محنتوں کا نتیجہ قرآن مجید کو من عن پہنچانے کا طریقہ, جناب سرور کائنات کی محنت, اس کا یہ صلہ ہے پیغمبر کے لیے کہ آپ اجر میں محبت عطا کریں. اب اسی کے لیے کہا جا رہا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ, اور اسی کے لیے فرمایا ہے وہی آیات کے بعد ومن یقترب حسنۃ, غور فرما رہے ہیں آپ, ومن یقترب حسنۃ لنزد لہ حسنا, اور جس نے اس عمل نیک میں اور زیادتی کی, ابھی میرا مجمع نہیں پہنچا, اور زیادتی کی تو ہم اس کے نیکی کو بہت زیادہ بڑھا دیں گے. اب آئیے حسن عمل کی طرف, لے اب لوکم ایوکم احسن اعلی عملا, عمل تو زندگی بھر کرتے رہو گے مگر تمام عمل ہتھ ہو جائیں گے. جناب نوح جیسی عبادت کرو, کوئی گناہ کا دبا تمہارے دامن پر نہ ہو, حالت احرام میں ہو, صفا و مروہ کے درمیان میں ہو, خانہ کعبہ کے قریب ہو, بے گناہ ہو, اس کے بعد قتل کر دیے جاؤ, تب بھی اگر دل میں محبت آل محمد نہیں ہے تو سارے عمل بیکار. عمل کا دار و مدار چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو وہ محبت اہل بیت پر ہے. خداوند عالم اخلاص چاہتا ہے, اسی لیے ہمارے آپ کے درمیان سورہ اخلاص پڑھا جاتا ہے. خلوص, خالص ہونا, عمل کا خالص ہونا شرط ہے. بظاہر تو عمل بہت معمولی نظر آ رہا ہے, ماذاللہ ماذاللہ, بہت معمولی نظر آ رہا ہے. باہر بہرحال ایک عمل ہے بظاہر جو بہت معمولی نظر آ رہا ہے, لیکن اتنا عظیم عمل ہے کہ پیغمبر ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ عمل ایسا ہے, میرا محترم مجمع غور فرمائے, یہ عمل ایسا ہے جو ثقلین کی عبادت پر بھاری ہے. کیونکہ یہ عمل اخلاص کے ساتھ ہے, بے غرض ہے یہ عمل, اس عمل میں کوئی غرض نہیں.
ایک ضربت جس میں ثقلین کی عبادت نے تل جائے اور اس کے لیے کوئی سال دن مقرر نہیں ہے، ہمیشہ سے ہمیشہ تک کی عبادت ایک ضربت میں تل گئی۔ علی کی تیغ کے دم سے ہوا ہر مارے کا فیصد، احد کا، بدر کا، صفین کا، خندق کا، خیبر کا۔ سلوات ہے محمد نیکی ایسی کر جاؤ کہ جس کا پلہ تمام نیکیوں سے بھاری، احسن عملہ، احسن عملہ۔ اور پھر عمل کر کے اکڑو مت، ہم نے اتنی نمازیں پڑھ لی، ہم نے اتنے روزے رکھ لیے، ہم نے اتنے حج کر لیے، کیا کوئی سرٹیفکیٹ ملا؟ کوئی سرٹیفکیٹ مل گیا؟ کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ملا۔ اور یہاں پہلے سے سرٹیفکیٹ رکھا ہوا ہے، صرف محبت کرو، سرٹیفکیٹ رکھا ہوا ہے، محبت کرو۔ دیکھو ہم اس میں اضافہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، اضافہ ایسا کریں گے پہلے ہی کہہ دیں گے علامہ من ماتا علی حب آل محمد، فقط ماتا شہیدہ، فقط ماتا مرحومہ، فقط ماتا مغفورہ، فوراً ملتا ہے، وہاں دیر نہیں ہے۔ سخی کی بارگاہ ہے، اس سخی کی بارگاہ سے، اس سخی کی بارگاہ سے روپیہ پیسہ تو بٹتا ہی تھا، لیکن اس لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ اس سخی کی بارگاہ سے جنتیں بٹا کرتی ہیں۔ کل بات ہے محمد، اس لیے غرور تکبر مت کرو اپنے عمل پر۔ ان احسن تم، احسن تم لانفسکم، ان احسن تم، احسن تم لانفسکم، اگر تم نے کوئی نیکی کی ہے تو نیکی اپنے نفس کے لیے کی ہے، ہم پر کوئی احسان نہیں ہے، خدا پر کوئی احسان نہیں ہے۔ اگر آپ یا حسین کہیں تو اس میں خدا کا فائدہ تو کیا ہے، یہ تو اللہ ہی جانے، لیکن آپ کا اور میرا فائدہ ہے۔ یا حسین کہنے میں حسین کا فائدہ نہیں، آپ کا فائدہ ہے، میرا فائدہ ہے۔ ان احسن تم، احسن تم لانفسکم، وان اساتم فلاح، اور اگر تم نے گناہ کیا تو اس کی سزا تو مقرر ہے، ٹھیک ہے۔ اب آئیے اسی احسن عمل کو ایک اور جملہ، زیادہ زحمت نہیں دینا چاہتا۔ ارشاد ہے، انشاءاللہ خوش ہو جائیں گے حدیث سن کر۔ پہلے میں ایک جملہ کہہ دوں، اور یہ کسی بھی سبب سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلا سبب کہہ رہا ہوں، سبب صرف اگر ہے تو اتنا ہے کہ یہ ہماری دعا ہے، خدا اس کو قبول کر لے۔ دعا کیا ہے؟ دعا یہ ہے کہ روحی و ارواح المومنین لہ الفدا، صلی اللہ علیہ محمد آل محمد پر۔ ہماری روحیں، میری روح اور ہماری روح، ہم سب کی روح، ہر مومن مومنہ کی روح امام حسین اسلام پر فدا اور قربان ہو جائے۔ برادران ایمانی، ارشاد ہے امام جعفر صادق علیہ السلام، حوالہ دے رہا ہوں میزان الحکمت کا، محمد علی رائے شہری جنہیں حدیث کو اکٹھا کیا ہے بہت سے، ارشاد فرماتے ہیں کہ امام صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اسوأ السیئات، جناب اسوأ السیئات بغضنا اہل البیت، اسوأ السیئات بغضنا اہل البیت، سب سے بڑا گناہ، سب سے افضل گناہ، افضل کہوں گے آپ، سب سے بڑا گناہ، اسوأ السیئات بغضنا اہل البیت، ماشاء اللہ دہلی تشریف فرمائے، اسوأ السیئات
بغضنا اہل البیت، سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا گناہ ہم اہل بیت کا بغض، اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں. جیسے شرک، ان الشرک لظلم عظیم، سب سے بڑا ظلم شرک ہے. اب اسی کو ملا کے دیکھ لیجئے دونوں. طلبہ دے دو محمد آل محمد. دونوں کو ملا کے دیکھ لیجئے. اسوا و سیاد بغضنا اہل البیت. اب پھر آئیے حسن عمل کی طرف. احسن و عملہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور سب سے افضل عمل یہ ہے کہ ہم اہل بیت سے محبت کرو. حبنا اہل البیت، اہل بیت کی محبت سب سے بڑا عمل ہے. پھر اگر ایک بیچارہ بے پڑھا لکھا آدمی بھی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز لاکھوں کروڑوں نمازوں پر افضل ہے. بے حب اہل بیت. احسن عمل، اور یہ احسن عمل کیسا ہے؟ بس میں ختم کر رہا ہوں. کوئی بھی ذاکر، کوئی بھی خطیب اگر شب قدر کے فضائل شب قدر گزر جانے کے بعد بیان کرے تو لوگوں کو اعتراض ہوگا کہ جناب شب قدر تو گزر گئی، اب یہ آپ شب قدر کے فضائل بیان فرما رہے ہیں. لیکن اگر امام ایسا کرے تو کیا کہیں گے؟ اگر امام ایسا کرے تو آپ کیا کہیں گے؟ سمع و طاعہ، ہم نے آپ کی بات سن لی اور اطاعت کر لی، یہ آپ کا جواب ہوگا. اعتراض نہیں کر سکتے، آپ کچھ کہہ نہیں سکتے، زبان بند ہے. شب قدر کے فضائل میرا اور آپ کا آٹھواں امام بیان فرما رہا ہے. ماشاء اللہ مجمع، چاہے مختصر ہو لیکن دلچسپی سے سنیں. کب؟ جب کہ شب قدر گزر چکی ہے، پھر بھی بہت سے مومنین بیٹھے ہیں، امام کا کلام، کلام موجز نظام سننے کے لیے گوش بر آواز ہے. امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ فضائل ہیں، یہ فضائل ہیں، یہ فضائل ہیں، یہ فضائل ہیں، شب قدر کے. سب لوگ سن رہے تھے، کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا، کیونکہ سب جانتے تھے کہ امام ہے. یہ کبھی کوئی بات کسی بے موقع پر نہیں کہتے ہیں، کوئی بے موقع نہیں کہتے ہیں. ہر بات ان کی موقع سے اور وقت ہوتی ہے، کوئی بات ضرور ہے مگر کسی نے کچھ کہا نہیں. سب اٹھ کر چلے گئے، سب سنا اور چلے گئے. ایک آدمی بیٹھا رہا اور رونے لگا، خوب رویا. مولانا فرمایا کیا بات ہے، کیوں رو رہا ہے؟ میرا محترم مجمع، کیوں رو رہا ہے؟ کہا مولا آپ نے شب قدر کے اتنے فضائل بیان کیے، میں بدقسمت ہوں. کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ میں رات بھر سوتا رہا، میں نے اعمال انجام نہیں دی. لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ محبت اہل بیت میں اندھے ہو جاتے ہیں. میرا مولا یہ ارشاد فرماتا ہے کہ اندھا وہ ہے
جو ہم اہل بیت کی معرفت سے اندھا ہو. جو ہم اہل بیت کی معرفت سے اندھا ہو وہ دنیا میں بھی اندھا ہے, آخرت میں بھی اندھا رہے گا. برادران ایمانی, امام نے ارشاد فرمایا کہ ایسا نہیں. کہا نہیں مولا ایسا ہی ہے. کہا نہیں ایسا نہیں ہے. پھر کیا ہے مولا؟ کہا تو نے اس رات میں ایک عمل انجام دیا ہے جو شب قدر کے اعمال پر بھاری ہے. شب قدر کے اعمال پر بھاری ہے. کہا وہ کیا عمل ہے مولا؟ کون سا عمل؟ مجھے یاد نہیں. رات کیا ہوا تھا بتا. صلوات دیجیے ممتاز. رات کیا ہوا تھا؟ کہا کچھ نہیں مولا, پیاس لگی تھی شدت کی, اچانک میں جاگ گیا, بیوی کو آواز دی کہ پانی لا دو. وہ دوڑتی بھی گئی پانی لے کر آئی. جیسے ہی پانی لائی میں نے بستر کو دیکھا, چھت کو دیکھا اور کربلا یاد آ گئی. کہتا ہے کربلا یاد آ گئی مجھ کو. پھر کیا ہوا؟ کہا کہ آقا پانی پھینک دیا اور روتے روتے سو گیا. خیال یہ آیا کہ ہائے میرا تشنا لب حسین, ہائے تشنا لب علی اصغر, ہائے تشنا لب سکینہ, ہائے اہل بیت کے بچے, مقدرات عصمت و طہارت, کربلا کا تپتا ہوا میدان, میں تو آرام سے لیٹا ہوں, چھت بھی سر پر ہے, وہاں کیا ہو رہا ہوگا جہاں حسین نے اپنے ننھے سے بچے کو لٹا دیا تھا, چھوٹے سے بچے کو لٹا دیا. ایک قوم دفاع کر, اگر تمہاری نظر میں گناہگار ہوں تو یہ بچہ تو گناہگار نہیں ہے. لیکن ظالموں نے پانی نہ دیا بلکہ تیر چلایا. ایک تیر چلا لشکر آدھا کی طرف سے, پیاسے نے مگر بوند بھی نہ پانی کی نہ پائی. اے مولا کے جاننے والوں, کربلا سے بڑھ کر کوئی واقعہ اسلام کی ہدایت کے لیے نہیں ہو سکتا. اسلام کی ہدایت کے لیے کربلا کا واقعہ ایسا ہے کہ جیسے پورا قرآن مجید کربلا کے واقعے میں سمایا ہوا. انسانیت, شرافت, محبت, رشتہ داری, بھائی بہن, دوستداری, ہر چیز کربلا میں مل جائے گی. ہر چیز مل جائے گی کربلا میں, صرف اسے سبق لینا ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرو اسی طرح کربلا کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ کربلا کیا ہے, تم کو درس کیا دے رہی ہے کربلا. بھائیوں میں دوستی, بھائیوں میں محبت, بھائی بہن میں محبت, ماموں بھانجے میں محبت, چچا بھتیجے میں محبت, سگے بھائیوں میں محبت, سوتیلے بھائیوں میں محبت, پورا معاشرہ اسلام کا کربلا میں ہے. پورا معاشرہ اسلام کا کربلا میں. محبت ایسی ویسی محبت نہیں, آپ تو ماشاءاللہ جانتے ہیں, صرف ایک جملہ کہنے کی ضرورت ہے. خیموں میں آگ لگی ہوئی ہے, ایک بی بی ادھر سے ادھر دوڑ رہی ہے, کبھی خیمے کے قریب جاتی ہے کبھی واپس آ جاتی ہے. اے بی بی آپ کیوں دوڑ رہی ہیں؟ کیا کوئی مال دولت رہ گیا؟ نہیں مال دولت نہیں, میرا بھتیجا سید سجاد رہ گیا. بھائی بھتیجوں کی محبت, نانوں کی محبت, یہ دین سکھاتا ہے. آپس میں مومنین کی محبت, مومنین کی محبت, ایک ایک محبت. محبت ہمارا دین ہے, محبت ہمارا مذہب ہے, محبت ہماری شریعت ہے. اولین شریعت ہماری محبت ہے جو انسانیت سے بھری ہوئی ہوتی ہے. مولا کے جانے والوں, اس سے زیادہ کیا کروں آپ کی خدمت میں. کیسی محبت! کسی نے سید سجاد سے پوچھا, یہ جو سر جا رہے ہیں شہدا کے, اس میں صرف ایک سر میں ایسا دیکھ رہا ہوں کہ جس کی آنکھیں بند ہیں, سب آنکھیں کھلی ہوئی ہیں.
اور یہ سر نیزے پر ٹکتا نہیں، بار بار گر جایا کرتا ہے، یہ سر کس کا ہے؟ سید سجاد نے گریا فرمایا اور کہا میرے چچا عباس کا آنکھیں کیوں بند ہیں؟ کہ سکینہ کے گلے میں رسن نہیں دیکھ سکتا، زینب کو بے چادر نہیں دیکھ سکتا، سید سجاد کو ہتھکڑیوں میں نہیں دیکھ سکتا، سر حسین سر عباس سکینہ سے شرمندہ ہے کہ میں پانی نہ لا سکا، چچا چچا کہتے کہتے سکینہ دنیا سے